كسيول دستور کو اگیا مجانو کسیول منشور کو سب کتاب سے افضل کتاب آپ کی اور سب نظاموں سے اعلی نظام اور گرجے لانی ہے آسیو پور خدا شب مگر موجزہ گرجے لانی ہے آسیو شب مگر جب موجزہ ہو گیا کیا کیا خواب میں روئے انور نظر آ گیا خواب میں روئے انور نظر آ گیا سو گیا لیتے لیتے جو نام مرزے کی بات چھوڑو یار پہلے پہ بھول گیا تھا اس کا نام نہیں